अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम डॉक्टर साहब। क्या हो गया इमाम दीन, खैरियत है? थक गया। हाय डॉक्टर साहब, थक गया क्यों? और ज़हनी तौर पर थक गया जी मैं। अच्छा। हाँ जी, मैं गांव से इधर आने के लिए तैयारी पकड़ रहा था तो वो मुझे सुनया आ गया, वो मीदे खांगड़ की तरफ से। वो कहने लगा जी आपने जाना होता है शहर लाहौर, तो आपने आज हमारी तरफ से होकर जाना है। अच्छा। मैंने कहा भाई वो उनका लड़ाई झगड़ा मामूल है, फिर कोई लड़ाई झगड़ा कर लिया होगा। तो मैंने कहा नहीं, मुझे आज जाने दो, मैं वापसी पर तुम्हारी तरफ से होता जाऊंगा। कहने का नहीं जी, आप अगर जाते हुए होकर न गए तो फिर काम जो है ना जी वो वध जाना। अच्छा। अब आप मुझसे कहेंगे कि यार तुम फिर ये खांगड़ क्यों कह रहे हो। इमाम दीन खांगड़ तो मैं पूछूंगा आपसे हाँ क्यों जी, कहते हैं ये? रोजाना लड़ाई झगड़ा, कोई और काम नहीं गांव के अंदर? देखो जी गांव में क्या, अब तो शहरों में भी यही कुछ हो गया है कि लोग जो हैं वो सवेरे सवेरे अपने कामों से फारिग हो जाते हैं गांव में, उसके बाद सारा दिन पड़ा होता है। तो वो बजाय कोई अच्छा काम करने का ना, बाकी का दिन जो है वो लड़ाई झगड़ों में फंस के तो गुजार देते हैं। इमाम दीन एक बात और भी है। जी कौन सी? अब हम में अदम बर्दाश्त नहीं रही हाँ जी, है जी। हाँ जी, हाँ जो जी। पहले लोगों की बातें होती थीं, लोग आपस में मुख्तलिफ मकतबा हाई फिक्र के लोग होते थे, बैठ के। नजरियात उनके मुख्तलफ होते थे। बिल्कुल। लेकिन वो नज़रियात की हद तक रहते थे, वो हाँ जी। इख्तलाफात उनकी ज़ातियात में दाखिल नहीं होते थे। अच्छा, ये नजरियात और ज़ातियात। जी। यानी किसी के नज़रिए को अपनी ज़ात के ऊपर इतना हावी कर लेना हाँ जी, हाँ कि जी। उसके साथ एक दुश्मनी की राह बन जाए। मतलब ये है आपका कि ये समझ लेना कि मैं जो कह रहा हूं वो सही है, दूसरा जो कह रहा है वो गलत है। वो गलत है। हाय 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 हाय। ये बाकी ये बात जो है ना जी डॉक्टर साहब, ये तो हम में अब बदरजाए उत्तम मौजूद है। मैंने लफ्ज़ कैसा बोला। वाह, बहुत बहुत आला। जाहिर है जब लोगों के सामने जाएंगे और लोगों से मिलेंगे, हाँ जी, मुख्तलिफ लोगों से जिनका नॉलेज मुख्तलिफ है, हाँ जी, जिनमें हाँ। बहुत काबिलियत है, तो फिर आप भी वही अल्फाज बोलेंगे इमाम आपने दीन। ये जुमला बोल के मुझे कुछ गंदा सा कर दिया है क्यों? कि यानी ये नॉलेजेबल मैं नहीं हूँ, ना ना ये ना। लोगों का नॉलेज है जो मेरे अंदर बोल रहा है। इमाम दीन, आपको मैं हमेशा एक बात कहता हूँ हाँ जी, हाँ जी। कि आपकी ऑब्जर्वेशन यानी आपका मुशाहिदा बहुत है, अच्छा। आपका इल्म बहुत है। नहीं, इल्म तो नहीं रहा ना मेरा जब मैं लोगों की ज़ुबान बोलता हूँ। ना ना, ऐसी बात नहीं इस इमाम दीन। मौके पर मुझे एक बात याद आ गई है क्या हुआ? कि किसी ने कोयल से पूछा था अच्छा। कि ये तोता कैद में क्यों रहता है। तो कोयल ने कहा ये लोगों की ज़ुबान बोलता है। ओहो। और उन्होंने कहा कि तुम आज़ाद क्यों रहती हो। उसने कहा मैं अपनी ज़ुबान बोलती अपने ज़बान बोलती हैं। तो इमाम दीन, बात यह है कि अगर हमें दूसरों से इख्तलाफ है, हूँ। हाँ जी, हाँ जी। सुनना ज़रूर चाहिए कि वो क्या कहना चाहते हैं। और हमें ये समझ लेना चाहिए कि उनकी बात गलत नहीं है, बेशक। उनका अपना नजरिया है, उनका नजरिया भी सुने हम। बेशक। हाँ जी। बेशक। हो सकता है कि जब उनका नजरिया सुने तो हमको बात की समझ आ जाए और हमारे 14 तबाख रोशन हो जाए। 14 तबक, ठीक है। ये तबाख नहीं है, तबक। चले आप कहते मान लेता हूँ, मैंने वैसे तबाख ही सुना। अच्छा। इमाम दीन, ये जो लफ्ज़ होता है ना, मैं, कि मैं सब कुछ हूँ, मैं को तो शुरू फिर जाती कुछ भी नहीं है। है। हाय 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 हाय। कुछ भी नहीं इमाम दीन। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। हमने देखा अपने वार्ड्स के अंदर, कार्डियोलॉजी वार्ड में इमाम दीन, लोग आते हैं 3 करोड़ की गाड़ी में। होए होए। यानी अल्लाह की इतनी अनायात होती हैं उन पर। और जब दरवाज़ा खोलते हैं तो पाँव से खोलते हैं, ज़ोर से। अच्छा, किधर यानी हैं डॉक्टर? तकब्बर होता है इतना ज़्यादा उन पे। और अगले लम्हे ज़मीन पर होते हैं, और जब जाते हैं तो वो एक टूटी फूटी एम्बुलेंस में। हाय हाय। ये तो है यानी हमारी हैसियत। अपनी औकात भूल जाते हैं जब ठुड्डा मार के दरवाज़ा खोलते हैं। उस वक्त ये नहीं सोचते कि हमने भी इसी मिट्टी में मिलना है। इमाम दीन, इन चीज़ों की क्या हैसियत क्या है?
یہ تو دنیاوی چیزیں ہیں، انہوں نے یہیں رہ جانا ہے۔ یقین کریں ایسے ایسے لوگ ہاں جی ہاں جی، کہ جن کی آپ طاقت کا اندازہ نہیں کر سکتے، مجھے ضرورت بھی نہیں۔ جن کی دولت کا اندازہ نہیں کر سکتے، اچھا، جن کی شان و شوکت کا اندازہ نہیں کر سکتے، ہاں جی اور جب وہ پڑے ہوتے ہیں، ہاں جی، اللہ اکبر، یعنی وہ کہتے ہیں کہ ہماری چھاتی میں جو درد پیدا ہو رہا ہے نا، اس کو ختم کر دیں، ہمارا سانس بحال کر دیں، ہمارا سانس رک گیا ہے، میں سانس نہیں آ رہا، کچھ بھی کریں بس ہمارا سانس بحال کر دیں۔ ڈاکٹر صاحب ہمارا جو آج کا موضوع ہے وہ ذرا اپنی پٹڑی پر چڑھنے سے پہلے میں وہ کھانگڑ والی بات آپ کو بتانا چاہتا ہوں۔ اچھا، کھانگڑ اس کو اس لیے کہتے ہیں جی کہ وہ پورا کا پورا ٹبر جو ہے نا جی، جی، وہ مطلب لڑائی کو کہتے ہیں کہ آ میرے گل پڑ جا، اچھا، راہ جاتے لڑائی لڑتے ہیں، ہوں، اور جب ان کی کسی کے ساتھ تھوڑا سا اٹ مٹکا شروع ہو جاتا ہے، اچھا، اٹ مٹکا میں نے غلط تو نہیں بولا، لڑائی جھگڑا، لڑائی جھگڑا ہلکا سا بھی شروع ہو اچھا جی، تو وہ اس کو دشمن سمجھنے لگ پڑتے ہیں، اور ان کا دشمن جب ان کے سامنے سے گزرتا ہے تو وہ اس کو کھنگورا مارتے ہیں، اچھا اس کو مخاطب کرنے کے لیے۔ اچھا اچھا، تو اس لیے اس پورے ٹبر کو میدا کھانگڑ کہتے ہیں، اور اس کے جتنے عزیز و اقارب ہیں وہ بھی کھانگڑ فیملی کہلواتی ہے۔ یعنی وہ جو کھنکھارنے کی وجہ سے کھانگڑ انہیں کہتے ہیں۔ ہاں جی ہاں جی، اور وہ یعنی خود لڑائی کو کہتے ہیں ہاں ہمارے گل پڑ جا، بہت بری بات ہے ویسے۔ تو ایسے لیے تو کھانگڑ کہتے ہیں۔ تو اب پھر آپ نے صلح کروائی ان کی؟ ہاں جی صلح کروائی، کیونکہ کھانگڑ فیملی جو ہے نا اپنے لڑائی جھگڑوں کی وجہ سے بہت مشہور ہوتی جا رہی ہے۔ اچھا، ہاں جی، تو میں نے کہا یہ اس کو انہوں نے جہاں سر اٹھایا ہے یہیں ان کو نپ دو۔ بہت اچھا کیا، ہاں جی بہت اچھا کیا، کیونکہ لڑائی جھگڑے کو جتنا طول دیں فائدہ کا امام دین۔ ہاں جی، وہ پانی میں مدانی ڈال کے جتنا مرضی ڈھڑکے جاؤ، وہ کوئی اس میں سفیدی تو نہیں نا آ جانی، یا مکھن تو نہیں نکل آنا اس میں سے۔ بالکل آپ نے صحیح کہا۔ اچھا ایک بات بتائیں، جی دو پوچھیں۔ امام دین کچھ دن پہلے آپ کے گاؤں سے ایک صاحب میرے پاس آئے تھے، عمر تھی تقریباً ان کی کوئی 70-75 سال، 70-75 سال اور ان کی کمر جھکی ہوئی تھی۔ اوہ، میں سمجھ گیا وہ ایک ہمارا بزرگ ہے، جی، وہ میرا بھی بزرگ ہے، اچھا، میرے سے بھی بڑا ہے وہ آپ کا ایڈریس مجھ سے پوچھ رہا تھا، میں نے کہا میں لے چلوں گا، کہنے لگا نہیں میں جا رہا ہوں لاہور، میرا داؤ لگا تو میں ضرور ہو کے آؤں گا۔ اس نے اپنی پرابلم تھوڑی بہت مجھے بتائی تھی، کہہ رہا تھا کہ میری ہڈیوں میں جی جی جی، کیلشیم فاسفیٹ جو ہے، کیلشیم فاسفیٹ، ہاں جی، اچھا وہ کم ہو گیا۔ یہ کیا ہوتا ہے؟ وہ کہتا کہ ہڈیاں جو ہیں وہ کمزور ہو گئی ہیں۔ یہ کیلشیم فاسفیٹ کیا ہوتا ہے؟ نہیں وہ کیلشیم بتایا تھا اس نے، اچھا کیلشیم، تو فاسفیٹ میں نے آپ نے پلے سے ساتھ ہی، ڈال دیا۔ ٹھیک ہے، وہ جو کھاد ہوتی ہے، اچھا وہ کھاد ہوتی ہے؟ گاؤں میں تو یہی ہوتا ہے کہ فلاں کھاد میں یہ چیزیں ملائی جاتی ہیں۔ اچھا اچھا اچھا، تو فاسفیٹ میں نہیں ملائی جاتی؟ فاسفورس ہمارے جسم کا ایک بہت اہم ایلیمنٹ ہے، جزو ہے۔ جزو ہے۔ کیلشیم ہو گیا، فاسفورس ہو گیا، میگنیشیم ہو گیا، سوڈیم ہو گیا، پوٹاشیم ہو گیا، بائی کاربونیٹ ہو گیا، ان کو کلورائڈ بھی ہو گیا۔ معدنیات کہتے ہیں۔ یہ سارے بہت اہم ایلیمنٹس ہوتے ہیں جو ہمارے خون میں پائے جاتے ہیں، اور جن پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ہمارے اعضاء کیسے کام کرتے ہیں۔ اچھا تو یہ ڈاکٹر صاحب جو اعضاء ہیں انسانی، جو ہماری ہڈیاں ہیں، جی، یہ وقت کے ساتھ ساتھ کمزور ہوتی ہیں، یا کوئی خوراک کی وجہ سے کمزور ہوتی ہیں، یا دوائیوں کی وجہ سے کمزور ہوتی ہیں، یا انسان جو ورکر ہارڈ ہوتا ہے اس کی وجہ سے کمزور ہوتی ہیں؟ یہ ایک ایک کر کے ساری وجوہات آپ بیان کر سکتے ہیں؟ واہ امام دین، آج تو آپ نے بڑی زبردست باتیں کی، یعنی آپ نے بتا ہی دیا کہ کس کس وجہ سے ہڈیاں کمزور ہو سکتی میں وجوہات جاننا چاہتا ہوں۔ ٹھیک ہے نا؟ ہاں جی ہاں جی امام دین، جو ہڈیاں ہوتی ہیں نا ہمارے جسم کے اندر، ہاں جی ہاں جی، آپ کو پتہ کتنی ہوتی ہیں انسان کے جسم میں؟ دیکھو جی میں نے تولی تو نہیں ہے کبھی، میں تو ہڈی کے بغیر ہی گوشت لیتا ہوں۔ میں انسانی جسم کی بات کر رہا ہوں کہ انسان کے جسم میں کتنی ہڈیاں ہوتی ہیں ایک بالغ انسان کے جسم میں؟
اچھا بچے میں بھی اتنی ہوتی ہیں جو پیدا ہوتا ہے یا جوان ہو کے اس کی ہڈیاں بڑھ جاتی ہیں یا کم ہو جاتی ہیں؟ بچوں میں ہڈیاں زیادہ ہوتی ہیں، اچھا لیکن جیسے جیسے بڑا ہوتا جاتا ہے انسان تو کچھ ہڈیاں آپس میں جڑ جاتی ہیں اچھا اور پھر ان کی تعداد رہ جاتی ہے 206۔ نہیں تو جن کا قد لمبا ہوتا ہے ان کی تعداد زیادہ نہیں ہوتی ہڈیوں نہیں، کی؟ بالکل نہیں، اچھا ہڈیاں تو اتنی ہوتی ہیں، ہڈیاں اتنی رہتی ہیں، بالکل، اور قد کیا، چاہے وہ اونٹ جیسا ہو جائے جو بھی یا ہو، وہ چھترے جیسا ہو جی وہ جائے۔ جیسا بھی ہو۔